बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब नियाज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, सुनते रहते हैं। ज़ंजानी साहब की रीडिंग सन साइन से होंगी, मून साइन से या असेंडेंट से। ये वीडियो के स्टार्ट में ही पूछ लूँगा। जो टॉपिक है बड़ा इंपॉर्टेंट, ट्रांजिट फिर मई में आ गया 11 मई को। मार्स ट्रांजिट कर रहे हैं एरीज़ के अंदर। तो 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हासिल होने वाले हैं। इस ट्रांजिट से इनको बेनिफिट्स कैसे हासिल होंगे ये भी ज़ंजानी साहब से जानेंगे। ज़ोडिक साइंस कौन से हैं और क्या क्या इनके लिए खुशखबरी हैं, ज़ंजानी साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? बिल्कुल ठीक, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आपकी मोहब्बत है कोकब। और मंथ ऑफ मई का ये बहुत मेजर ट्रांजिट है। अच्छा। क्योंकि बेसिकली तौर के ऊपर मरीख एक तवील अरसा से बड़ा कमज़ोर चल रहा है। ठीक है। मार्च जो है वो इस महीने का एक तो बहुत इंपॉर्टेंट ट्रांजिट है। ठीक है। क्योंकि एक तवील अरसा से मरीख जो है वो बहुत ही कमज़ोर चल रहा था। ठीक है। 23 फरवरी से लेकर 3 अप्रैल तक इसकी कैफियत थी जो कि अंगारा योग की थी। उसके बाद ये 3 अप्रैल से लेकर 10 मई तक ठीक है। इसकी कैफियत थी जो कि पाइसेस में थी, और वहाँ पे भी ये कंजंक्शन की कैफियत में था सैटर्न के साथ। ठीक है। ये दोनों कैफियत जो है हमारी एस्ट्रोलॉजिकल प्लानिटरी पोजीशंस में कोई बड़ी मुस्बत या बड़ी पॉजिटिव नहीं होती। ठीक है। जिस वजह से मखसूस ज़ोडिक साइंस जिनके लिए मरीख बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनके लिए मार्च उनके पैसे को रूल करता है, उनकी इज्जत को, उनकी सोच को, उनके फैसलों को, उनके रिलेशंस को, उनकी मोहब्बत को, उनके मेहनत के सिले को। ठीक है। उनकी ज़िंदगी में पिछले कोई 2 महीने अच्छे खासे स्ट्रगल में गुजरे, प्रॉब्लम में, मायूसियों में, डिप्रेशन में, स्ट्रेस में, एंग्जाइटी में, फ्रस्ट्रेशन में, लोगों से बहस और तकरार, मिजाज में चिड़चिड़ापन, ठीक है। नाउमीदी वाली कैफियत होना। और ये कैफियत इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी 11 मई को। ठीक है। क्योंकि 11 मई को मार्च पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक दिन में तकरीबन को 12 बजे के करीब अपना ज़ोडिक साइन चेंज कर देगा। अच्छा। मार्स का हाउस चेंज करना और पूरे साल के बाद अपने ज़ाती बुर्ज में एंटर हो जाना एरीज़ में। ठीक है। अब एरीज़ में जब मार्स एंटर होगा तो यहाँ पे पहले से मौजूद सन भी है। ठीक है। और पहले से मौजूद मरकरी भी है। क्योंकि सन यहाँ पे सिर्फ 4 दिन रहेगा और 15 के बाद सन ने यहाँ से मूव कर जाना है, लेकिन मरकरी यहीं पे मौजूद होगा। ठीक है। अब ये जो कंजंक्शन यहाँ पे बनेगा इब्तदाई तौर के ऊपर 3 प्लैनेट्स का, फिर उसके बाद सन निकलेगा, 2 रह जाएंगे। मार्स का कंजंक्शन के बाद यहाँ पे सेक्सटाइल की पोजीशंस भी बननी है जो कि जुपिटर के साथ है। ठीक है। फिर मरकरी की भी सेक्सटाइल की पोजीशंस बननी है जो कि जुपिटर के साथ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लानिटरी पोजीशंस हैं क्योंकि जुपिटर आखिरी दर्जात में है, खैर बरकत का प्लानट है, और आखिरी दर्जात में इसने जाते जाते बहुत सारे ज़ोडिक साइंस को ब्लेस्ड करना है। ठीक है। क्योंकि इसने मंथ ऑफ जून में अपनी एक्सॉल्टेड कैफियत में एंटर होना है। ठीक है। सेकेंडली तौर के ऊपर एक और बहुत अच्छी पोजीशन है मंथ ऑफ मई की मरीख के ट्रांजिट के साथ, और वो पोजीशन है हमारे पास वीनस का अपने ज़ाती बुर्ज में हालत औज में मौजूदगी होना। ठीक है। ये तमाम तर कम्बिनेशंस मखसूस तौर के ऊपर 4 बुरूज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है। अब इन 4 बुरूज की ज़िंदगी में आप यूँ समझिए कि जैसे ही मरीख चेंज होगा ये अपनी ज़िंदगी में एक बहुत बड़े बोझ से रिलीफ हासिल करेंगे। ठीक है। एक बहुत बड़े ट्रॉमा से ये लोग बाहर निकल आएंगे, एक बहुत बड़ी उलझन से, परेशानी से, डिप्रेशन से, बीमारियों से और ख़र्चों से बाहर निकल आएंगे। ठीक है। अब सबसे पहले ज़ोडिक साइन में देखेंगे, सबसे पहले जो ज़ोडिक साइन इससे मुस्तफ़ीद होगा वो बनेगा एरीज़ बुर्ज हमल। एरीज़। ठीक। क्योंकि एरीज़ मरीख का एक तो अपना ज़ाती लॉर्ड है। फिर मार्स जो है वो एंटर भी एरीज़ में ही कर रहा है जी। अब एरीज़ में जैसे ही मरीख एंटर होगा तो एरीज़ वाले अपनी ज़िंदगी में सही मायने में एनर्जी और कॉन्फिडेंस की तरफ आएंगे। ठीक है। एनर्जी, कॉन्फिडेंस, हिम्मत, हौसला, वसत नज़री, दूरअंदेशी, स्ट्रेंथ, स्ट्रगल और किसी तौर के ऊपर अपनी ज़िंदगी में एक्टिव होना, मुतहरिक होना, मल्टी टैलेंटेड, मल्टी टास्कर होना, कम वक्त में ज़्यादा चीज़ों को अंजाम करने की सलाहियत होना, अपने डूबे हुए पैसों को रिकवर करने की कोशिशों की तरफ मूव कर जाना, और अपनी ज़िंदगी में एक दिलेराना और शुजात आना, फैसलों की तरफ बढ़ना। ठीक है। मकासद के हसूल के लिए रिस्क लेना भी इनकी ज़िंदगी में शामिल होगा। फिर ये अपनी ज़िंदगी में ना ही पैसे को लेके बहुत ज़्यादा परेशान होंगे, ठीक है। ना ही अपनी ज़िंदगी में अपने रिश्तों को लेके बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद होंगे, क्योंकि वो चीज़ें ऑलरेडी इनकी ज़िंदगी में बहुत अच्छी हो चुकी हैं। सिर्फ ये जो वहम वसवसे और उलझनों की कैफियत में थे वहाँ से ये बाहर निकलेंगे और अपनी ज़िंदगी में हर उस मसले को सुलझाएंगे जो कि लोगों के साथ लिंक्ड करता है। ठीक है। चाहे वो दोस्तों के साथ हो, हल्का बाब, फैमिली रिलेशंस हो, या फिर वो इनकी मैरिटल लाइफ हो, या स्पेशली तौर के पर इनके पार्टनरशिप के मामलात हो। ठीक है। ये अपनी ज़िंदगी में इज़्दिवाजी ज़िंदगी में भी खुशहाली लाने की कोशिशों में कामयाब होंगे। फिर ये अपनी ज़िंदगी में मैरिटल लाइफ से हट के जो पार्टनरशिप से जुड़ी हुई चीज़ें हैं उनमें अगर ये कोई नई चीज़ों को शुरू करते हैं
تو وہاں سے ان کو زندگی میں پیسے کے اعتبار سے برکت ملنا شروع ہوگی. ٹھیک ہے. تو سب سے امپورٹنٹلی طور کے اوپر اس ٹرانزٹ سے جو زوڈک سائن فائدہ اٹھائے گا وہ ہے ایریز برج حمل. بالکل ٹھیک ہے. ایریز کے بعد ہم اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن پھر آتا ہے اور وہ بنے گا کینسر برج سرطان. برج سرطان. ٹھیک. کینسرینس والوں کے لیے ایریز بیسکلی طور کے اوپر ان کی عزت کو ریلیٹ کرتا ہے, ان کی محبت کو, ان کے رشتوں کو, ان کی اولاد کو, انعام لاٹری کو, لوگوں کی نظروں میں ان کی اہمیت اور وقت کو. کینسرینس والوں کے زائچے میں جیسے ہی ایریز اپنے ذاتی گھر میں انٹر ہوگا اور یہاں پہ شرفی شمس کے ساتھ کنجکٹ کرے گا, کیونکہ سن ریلیٹ کرتا ہے, مارس انٹر ہوگا ایریز, مارس انٹر ہوگا, سن پہلے سے موجود ہوگا, سن کے ساتھ کنجکٹ کرے گا, اور سن رول کرتا ہے کینسر کا پیسے کا پلانٹ. ٹھیک ہے. اب پیسے کے پلانٹ کے ساتھ جب مارس کا کنجنکشن ہونا ہے تو یہ اپنی زندگی میں نہ صرف ہمت حوصلے کی طرف بڑھیں گے بلکہ اپنے پیسوں سے جڑے ہوئے مسئلوں کو ٹھیک کرنے کی طرف آئیں گے. بالکل ٹھیک. اپنے پیسوں سے جڑے ہوئے جو ان کے ذہن میں بلا وجہ کے پرابلمس تھے, بلا وجہ پیسوں کا کسی جگہ پھنس جانا تھا, رک جانا تھا, یہ اس کو ٹھیک کرنے کی طرف آئیں گے, اور یہ اپنی زندگی میں کچھ نیا کرنے کا جذبہ لیے ہوئے نظر آئیں گے. کچھ ایسا کرنا جس سے لوگوں کی نظروں میں ان کی اہمیت بڑھے, لوگوں کی نظروں میں ان کی امپورٹنس ڈیولپ ہو, لوگ ان کے ساتھ کنیکٹ ہونے کی کوشش کریں, لوگ ان کے ساتھ مل کے کام کرنے کے علاوہ ان کی وقت جو ہے اس کو بھی اپریشیٹ کریں. ٹھیک ہے. تو کینسیرینز والے بہت زیادہ فوکسڈ ہو جائیں گے کریئر کے ٹورڈز, اپنی عزت کے ٹورڈز, اپنی زندگی میں لوگوں کے درمیان میں اپنی پہچان کو لے کے. ٹھیک ہے. یہ کانشیسلی طور کے اوپر ورک کریں گے اپنی پہچان کے اوپر, اور ان کی زندگی میں مخلص لوگ شامل ہوں گے جو کہ ان کو ٹائم ٹو ٹائم ہیلپ آؤٹ کر سکیں. بالکل ٹھیک. پھر ان کی زندگی میں ہمت حوصلے کا پلانٹ یہاں پہ موجود ہے تو ان کی زندگی میں کانفیڈنس لیول ڈیولپ ہوگا, ان کے ایسے رشتے بہتر ہوں گے جو کہ سبلنگس کے ساتھ ہیں, ٹھیک ہے, عزیز و قارب اور بہن بھائیوں کے ساتھ اگر اختلافات چل رہے تھے تو یہ ان اختلافات کو بہت اچھے انداز میں مینیج کرنے کی پوٹینشیل رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ دوسرے زوڈک سائن کے بعد تیسرے برج کی بات کریں تو وہ پھر بنے گا لیبرا برج میزان. بالکل ٹھیک ہے. کیونکہ لیبرنس کے لیے مارس رول کرتا ہے ان کے پیسے کو اور ان کے شراکت کو, ان کی ازدواجی زندگی کو, اور مریخ کا کمزور کیفیت سے نکلنا لیبرنس والوں کی زندگی میں نہ صرف ان کی میرٹل لائف کو خوشحالی کی طرف لائے گا بلکہ ان کے شراکت داری کے کاموں میں کچھ نئی چیزوں کو انوالو کرے گا. ٹھیک ہے. لیبرنس والے لوگ جو ہیں وہ ایکٹیو ہوں گے, متحرک ہوں گے, کانفیڈنٹ ہوں گے, اپنی زندگی میں چیزوں کو نئے سرے سے شروع کرنے کا حوصلہ ہوگا, اپنی زندگی میں کچھ نیا کرنے کا جذبہ ہوگا, اور پھر یہ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے رسک لینے کی صلاحیت رکھے ہوئے ہیں, اور یہ اپنی زندگی میں کوشش کریں گے کہ اپنے ذاتی مقصد کو بھی کسی طور پہ انہوں نے حل کرنا ہے تو وہ انہوں نے پارٹنرشپ کے معاملات میں جا کے کرنا ہے. کیونکہ پیسے کا پلانٹ ہے اور شراکت کے گھر میں ذہن کو بہت اچھی نظر سے دیکھ رہا ہے, تو پیسہ جنریٹ کرنا یہ لوگوں کے نصیب کے ساتھ مل کے کریں گے. تو یہ لیبرنس والوں کے لیے زندگی میں نسبتاً بہت خوبصورت کیفیت ہے, فائنینشلی طور پہ بھی اور رشتوں کے اعتبار سے بھی, اور ذہنی طور کے اوپر بھی اپنے آپ کے ٹیمپرامنٹ کو پازیٹیو لے کے جانے کے لیے. ٹھیک ہے. اب لیبرا کے بعد ہم اگر چوتھے برج کی طرف بڑھیں تو وہ چوتھا برج بنتا ہے پائسز برج حوت. پائسز والے اپنی زندگی میں ایک طویل مسافت کے بعد سٹریس, ڈپریشن, انگزائٹی سے باہر نکل آئیں گے, ذہنی طور کے اوپر الجھنوں, پریشانیوں, فرسٹریشن سے باہر نکلیں گے. یہ اپنی زندگی میں پیسے کو لے کے جو تھوڑا سا فکر مند تھے یہ اپنی فائنینشلی طور کے اوپر چیزوں کو بہتر ہوتا ہوا محسوس کریں گے. ٹھیک ہے. یہ اپنی زندگی میں بیماریوں سے جو الجھ رہے تھے وہاں سے چیزوں کو بہتر کریں گے. یہ اپنی زندگی میں ذہنی طور کے اوپر ایک دباؤ والی کیفیت میں جو چل رہے تھے یہ وہاں سے چیزوں کو بہتر بنائیں گے. پھر پائسز والے اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ ایسے معاملات کی طرف بڑھیں گے جو کہ آن لائن انویسٹمنٹس میں ہو. ٹھیک ہے. اسٹاک, کرپٹو, فوریکس ٹریڈنگ, یا پھر ایسا معاملہ جو کہ میوچل بینیفٹس کا ہو, یا پھر کوئی ایسی انویسٹمنٹ کریں گے جو کہ آن لائن یا ای کامرس کے بزنسز میں ہو. ٹھیک ہے. پھر پائسز والے اپنی زندگی میں ایسی جگہوں کے اوپر پیسہ خرچ کریں گے جو کہ فلاحی کاموں میں ہوں, ایسی جگہوں پہ پیسہ خرچ کریں گے جہاں سے یہ تعلیم کو سیکھ سکیں, تعلیمی طور کے اوپر معاملات کو بہتر بنا سکیں, کسی اسپیشلائزیشن کی فیسز جمع کروائیں گے, یا اپنی یونیورسٹی اور ڈگری کورسز کو کسی طور پہ چینج کریں گے. ٹھیک ہے. ایون ایسی جگہوں پہ بھی یہ پیسہ خرچ کریں گے جو کہ روحانی سفر کا ہو. ٹھیک ہے. روحانی سفر, بیرون ملک ٹریولنگس, اور ابراڈ اور بیرون ملک ٹریولنگ کے اعتبار سے بھی چیزوں کو کسی طور کے اوپر یہ بہت اچھے انداز میں مینیج کریں گے. تو پائسز ہمارے پاس چوتھا برج بنتا ہے جو کہ اپنی زندگی میں اس ٹرانزٹ کی وجہ سے نہ صرف فائنینشلی طور پہ اسٹیبل ہوگا بلکہ اس کے نصیب میں خوبصورتی اور بہتری آتی نظر آتی ہے, اور نصیب میں بہتری آنے کی وجہ سے اس کی زندگی میں ہر مشکل دور جو ہے وہ آسانی کی طرف آنا شروع ہوگا. ٹھیک ہے. تو یہ 4 بروج ہیں کہ جن کی زندگی میں ٹرانزٹ مارس کا ایریز میں خوشبختی لائے گی. ٹھیک ہے. ریڈنگز ہم نے بتا دی تھی سن سائن. ریڈنگز ہمیشہ ہماری زوڈک سائن سے ہوتی ہیں, سن سائن سے, اور اکارڈنگ ٹو ویدک اسٹرالوجی.
بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، سید مصوت زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو سنی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ زنجانی صاحب کا نمبر اسکرین پہ شیئر ہوتا ہے، پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔